बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम दूसरे लेक्चर का जो रह गया था हिस्सा उसका आगाज़ करेंगे। असऊदियु सऊदी वमिन से अल अहमक अहमकों में से, अल अरबी अरब के अहमकों में से, बाकिल बाकिल उसका नाम है, अरब के अहमकों में से बाकिल नाम भी एक शख्स, वहुवा और वो, अल मजरूबु बयान किया जाता है, बिही उसके बारे में, अल मसालु मिसाल बयान की जाती है, फ़ी में अल गबाई सुस्ती काहली या बेवकूफ़ी की, अरब के अहमकों में से एक बाकिल नामी शख्स जिसकी मिसाल सुस्ती या काहली के बारे में दी जाती है, फ़कद पस है, हु की जा बयान किया जाता है, अन्नहु हु उसने, बेशक उसने, अश्तरा उसने ख़रीदा, गज़ालन हिरन, बियाहदा अशरा 11 यानी कि आहदा 1 आशारा 10, उसने 11 दिराहमन 11 दरहमों में उसने एक हिरन खरीदा। फ़ापसालहु पस पूछा उससे, बाजुहु किसी बाज ने, अन बारे में, अलसामानी कीमत के बारे में, बस किसी ने उससे उसकी कीमत के बारे में पूछा। फ़ाताहा बस फ़ातह का मतलब होता है खोल देना, उसने खोला। बस फ़ातहा उसने खोला, यादी ही अपने हाथों को, जमीयन पूरा, उसने अपने पूरे हाथ को खोल दिया। वाह और अशारा और उसने इशारा किया, बी साथ, असाबी उंगली ही उसने, बस उसने अपनी उंगलियों के साथ इशारा किया, ली ताकि युतिम्मा ताकि वह पूरा कर सके, अल अदादा तादाद को, आहदा अशारा 11 की, बस उसने अपने पूरे हाथों को खोला ताकि वह उंगलियों के ज़रिए अपनी इस 11 की तादाद को पूरा कर सके या बता सके। फ़फर्रा पस भाग गया, मिनहु उससे, अल गज़ालु वो हिरन उससे भाग गया। अल पाकिस्तानी पाकिस्तानी, शुक्रन शुक्रिया, ला का तुम्हारा, या आखी ए मेरे भाई, अल फाजिल ए मेरे मोहतरम भाई आपका बहुत शुक्रिया, फ़कद है काना था, नुक्तु का तुम्हारा, लतीफ़ा हाजी ये, मुमतिआतन दिलचस्प, जिद्दन बहुत ज़्यादा। पाकिस्तानी से कहता है कि है मेरे मोहतरम भाई आपका, फ़ाजिल या मोहतरम कुछ भी कह सकते हैं, कि है मेरे फ़ाजिल भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपका ये लतीफ़ा बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प था। अल सऊदी सऊदी, ला नहीं शुक्रन शुक्रिया, आला पर, वाजिबा वाजिब, आप पर शुक्रिया की कोई ज़रूरत नहीं, जब वाजिब आप पर शुक्र अदा करना वाजिब नहीं है। या सदीकी सदीकी मेरा दोस्त, जो छोटी ये लगी है मेरे के लिए, मेरे दोस्त, अल अज़ीज़ ए मेरे अज़ीज़ दोस्त, वहल और क्या, ला का तुम्हारा, या तुम तुम्हारे पास, अन के तोज़ीफ़ा तुम अजाफ़ा करोगे, नुक्ततन लतीफ़े का, सालिसातन तीसरे, इला जानब, हातीनी दो, अनुक्तातीनी लतीफ़े दो, दो ये जो अगर में ये नून और ये नून, यहाँ भी ये नून, हातीनी नुक्तातीनी अलमुमतातीनी, ये जो छोटी ये है ये तस्निया का मतलब दो, दो को ज़ाहिर कर रही है। इला हातीनी अलनुक्तातीनी, दो लतीफ़े, अलमुमतातीनी दिलचस्प, तो क्या तुम इन दो दिलचस्प लतीफ़ों के साथ किसी एक और तीसरे लतीफ़े का इजाफ़ा कर सकते हो। अल पाकिस्तानी पाकिस्तानी, नाम हाँ, ला मानिया कोई रुकावट नहीं, कोई ऐसी बात नहीं, फ़ा पस मिन से, नुकाती लतीफ़े में से, शेख तशिल्ली शेख चिल्ली, तशिल्ली की जगह हम चिल्ली कहेंगे, शेख चिल्ली के लतीफ़ों में से, अन्नहु बेशक उसने, गासाला धोया, गासाला गुस्ल करने को कहते हैं हम नहाने को भी कहते हैं, हम कहते हैं गुस्ल करना नहाना, लेकिन धोने को भी कहते हैं। गासाला उसने धोया, कमीसा हु उसने, कमीसा कमीज़ को, उसने कमीज़ को धोया, फ़ा पस अल्लाह का पस उसने उसको लटका दिया, फ़ी में अलशमसी धूप में, शम्स सूरज को कहेंगे लेकिन यहाँ पर हम धूप के लिए बोलेंगे, उसने उसको धूप में लटका दिया। फ़ाहब्बाती पस चली, अर्रीहु हवा तेज़ हवा चली, फ़तारत पस ले उड़ी, बिल कमीसी कमीज़ को साथ लेकर, बस तेज़ हवा चली और वो कमीज़ को उड़ाकर ले गई। फ़ाख़ज़ा पस वो करने लगा, या ताइदु वो कांपने लगा, व यहमदुल्लाह पस वो तारीफ़ बयान करने लगा अल्लाह की, हमदा तारीफ़ अल्लाह अल्लाह की, पस वो अल्लाह की तारीफ़ बयान करने लगा या अल्लाह का शुक्र अदा करने लगा। फ़ा पस सुइला पस पूछा उससे, लिमाज़ा क्यों, लम नहीं, यस तरजिया क्या तुम इन्ना लिल्लाहि राजिऊन क्यों नहीं कहा, आला पर, ज़ियाई ज़ाया होने पर, गुम जाने पर, अल कमीसी कमीज़ के, तो उससे किसी ने पूछा कि तुमने अपनी कमीज़ के ज़ाया होने या गुम जाने पर तुमने इन्ना लिल्लाहि राजिऊन, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन क्यों नहीं कहा। वमा और क्यों, जालहु तुम करने लगे, या ताइदु तुम कांपने लगे, व यहमदु और शुक्रिया अदा करने लगे, रब्बाहु
اپنے رب کا، تو تم کیوں کانپنے لگے اور اللہ کا شکر ادا کرنے لگے؟ فقالا، پس اس نے کہا، احمدو، میں نے تعریف بیان کی، ربی، اپنے رب کی، چھوٹی یہ میرے کے لیے کہ میں نے اپنے رب کی تعریف بیان کی، اعلیٰ پر، انانی، بے شک میں، لم نہیں آکن تھا، لا نہیں بیسن پہنے ہوئے، ذالکہ یہ، القمیصہ اس قمیص کو، کہ میں نے اس لیے اپنے رب کا شکر ادا کیا کہ میں نے اس قمیص کو پہنے ہوئے نہیں تھا، فلاؤ، پس اگر کنتو ہوتا، فی میں داخلی ہی، داخلہ کا مطلب ہوتا ہے داخل ہونا، ہی اس میں، اگر میں اس کے اندر داخل ہوتا، لا تارت، تو اڑا لے جاتی، بی جا اس کے ساتھ، الریحو ہوا، ماہو مجھے اس کے ساتھ، تو اگر میں اس قمیص کے اندر داخل ہوتا تو ہوا مجھے بھی اس کے ساتھ لے اڑاتی۔ السعودی، سعودی، ضاحکن، ہنستے ہوئے، شکراً، شکریہ، یا اے اخی، میرے بھائی، اے میرے بھائی، آپ کا بہت شکریہ، والسلام علیکہ، تم پر اللہ کی سلامتیں ہو، ورحمتہ، اور رحمتیں ہوں اللہ کی، وبرکاتہ، اور اس کی برکتیں ہوں، وإلی اللقاء، اور اگلی ملاقات تک کے لیے، انشاءاللہ، اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا۔ اب ہم تیسرے لیسن کا آغاز کریں گے، جس کا ٹاپک ہے الرسائل۔ رسائل رسل کی جمع ہے، جس کا مطلب ہے خطوط۔ کتابو، لکھا، ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، الا، جانب، خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب، ومن ما، اور اس کے ساتھیوں کو، ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھیوں کو خط لکھا، وکانا، اور کانا تھے، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، قد ہے، بعثا، انہوں نے بھیجا، المثنی بن حارثہ الشیبانیو، مثنی بن حارثہ شیبانی ان کا نام ہے، اعلیٰ پر، جیشن، لشکر پر، الا، جانب، العراقی، عراق، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت مثنی بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عراق کی جانب ایک لشکر کے ساتھ بھیجا، فقادیما، پس وہ آئے، العراق، عراق، فقاتلا، پس وہ لڑے، و اغارا، اور غارت گری کی، اعلیٰ پر، اہلی، رہنے والے، فارس کے رہنے والوں پر، و نواحی، اور ارد گرد، السواد، علاقوں، پس وہ عراق آئے اور انہیں وہاں لڑے اور اہل فارس اور ارد گرد کے علاقوں پر انہوں نے غارت گری کی، فقاتلا، پس وہ وہاں لڑے، حولاً، ایک سال، او، یا نحوہ، جا اس کی مانند، یعنی کہ ایک سال جو اس کی مانند وہ وہاں پر لڑتے رہے، ثم، پھر، بعثا، بھیجا، اخاؤ، اس نے، اخا، بھائی کو، اس نے، پس اس نے بھائی کو بھیجا، مسعود بن حارثہ، حضرت مسعود بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، الا، جانب، ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب بھیجا، یستمدہ، تاکہ ان سے مدد حاصل کر سکے، بس انہوں نے اپنے بھائی مسعود بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب مدد طلب کرنے کے لیے بھیجا، پس کاتبہ، پس لکھا، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، الا، خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب، وہوا بالجمامہ، اور ہوا وہ بالجمامہ، جمامہ میں تھے، تو بس انہوں نے، ابو بکر صدیق نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب خط لکھا جس وقت وہ جمامہ میں تھے، ساتھ، ہمیشہ ساتھ کے لیے آتا ہے، ساتھ، بسم اللہ، اللہ کے نام کے ساتھ، الرحمانی، جو نہایت رحم کرنے والا ہے، والرحیم، اور نہایت مہربان ہے، اللہ کے نام کے ساتھ جو نہایت مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے، من سے، عبداللہ، ابی بکر، عبداللہ ابی بکر کی جانب سے، خلیفۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلیفہ ابی بکر، عبداللہ ابی بکر کی جانب سے، یہاں پر جو عبد ہے یہ بندہ بھی اس کو کہہ سکتے ہیں، اللہ، یعنی کہ اللہ کے بندے ابی بکر، خلیفہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے، الا، جانب، خالد بن ولید کو، ومن، اور ما، اس کے ساتھیوں کو، من المہاجرین، مہاجرین کی جانب، والانصاری، انصار کی جانب، والتابعین، اتباع کرنے والے، بإحسان، نیکی، اور جو نیکی کی اتباع کرنے والے ان کی جانب،
بس اللہ کے نام کے ساتھ جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ اللہ کے بندے ابی بکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ کی جانب سے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھیوں، مہاجرین، انصار اور نکی کی اتباع کرنے والوں کے نام خط۔ سلام علیکم، تم پر اللہ کی سلامتی ہو۔ پس انی بے شک میں احمد ہوں، میں تعریف بیان کرتا ہوں، لیکن تمہارے سامنے اللہ کی، اللہ جس کے لا نہیں الہ معبود الا سوائے اوبا اس کے، کہ اللہ کی میں سے تعریف بیان کرتا ہوں جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ اما بعد ہوں، اس کے بعد، فالحمد، پس تعریف ہے، للہ اللہ کے لیے۔